ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے ہاں ویسے تو آسان ہی میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں مگر پھر بھی اور خیال رکھوں گا انشاءاللہ. فاتحہ کے تعلق سے سوالات کافی سمت سے ہیں کہ نیاز کا دینے کا طریقہ کیا ہے, اس کا صحیح طریقہ بتا دیجئے. اور خواتین کو لے کر بھی کچھ سوال ہیں کہ کیا عورت نیاز دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی, اس کا طریقہ کیا ہے. اور کچھ مخصوص نیازوں کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ فلاں بزرگ کی نیاز کس طرح کرتے ہیں, اور ان کی پردہ ڈھک کر کرتے ہیں, اور ان کی نیاز کس طرح کرتے ہیں. اس میں کچھ عجیب عجیب نام بھی ہیں, دس بیویوں کی کہانی سے الگ بھی کچھ اور نام ہیں کہ ان کی نیاز کے کیا طریقہ کار ہیں. تو سب سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ نیاز اصل میں کیا ہے, کہ ہمارے ذریعے کیا گیا ایصال ثواب ہے. یعنی ہر وہ نیک کام کے جو مسلمان کرتا ہے, اپنے اس نیک کام کو کسی دوسرے مسلمان کو ٹرانسفر کر دینا, دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ اس نیک عمل کو ہمارے جو بھی نیک عمل ہو, چاہے وہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہو یا رقم سے تعلق رکھتا ہو, فلاں شخص یا فلاں بزرگ کو پہنچائے, اس کو نیاز کہتے ہیں. اور یہ ہے سبھی مطلب مکتہ فکر کے اندر جتنے بھی ہیں سبھی اس کے اندر رائج ہیں. طریقہ کار الگ ہے, انداز الگ ہے, تو بعض لوگوں اس میں چب سی جاتی ہے بات. کام کرنا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ نیک عمل کسی کے نام کا کرنا ہے, بس یہ ایصال ثواب ہے, یعنی اس کو ثواب اس کا پہنچے. یہ اب بعضوں کو کیا ہوتا ہے کہ پیٹ میں درد ہو جاتا ہے اس چیز کو لے کر کہ وہی کام وہ ان کے بڑے بھی کرتے آئے ہیں اور وہ بھی کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص مسجد میں پیٹی رکھوا دیتا ہے, کوئی ایسا شخص کہ جو بد عقیدہ ہے جس کا سنیت سے تعلق نہیں ہے, مثلاً 24 نمبر ہے کوئی شخص, اور وہ مسجد میں پیٹی رکھوا دے گا, جی میری والدہ کا انتقال ہو گیا, یہ مدرسے میں میں نے پیٹی رکھوا دی ان کے نام کی تاکہ ان کو ثواب ملے, یہی تو نیاز ہے. اور یہی اگر سنی مسلمان کرنے بیٹھ جائیں تو اس کے اوپر جو ہے نا شرک اور کفر کے فتوی, یعنی سمجھ میں ان کو خود عقل سے بات نہیں آتی. کسی نے صحیح کہا ہے کہ وہاں بھی بولتا ہے مگر سمجھتا نہیں ہے. تو یہی سب اس ثواب ہوتے ہیں کہ آپ اپنا نیک کسی کے بدلے میں رقم دے دیتے ہیں مسجد میں, کہ میرے والد کی طرف سے 100 روپے یا فلاں مرحوم کی طرف سے یہ 50 روپے, یا میں اپنے کسی بزرگ کی طرف سے یہ مسجد بنوا رہا ہوں. یہ سب نیاز ہی کی شکلیں ہیں, اسی کو ایصال ثواب کہتے ہیں. اب چاہے آپ کھانا رکھ کے کریں یا وہ, اب کام ایک ہی ہے, مگر کچھ لوگ اس کو تو جائز سمجھ رہے ہوتے ہیں. جو مسجد میں رقم دی ہے وہ بھی نیاز ہے, کھانا رکھ کے آگے کرتے ہیں تو اس کو حرام سمجھ رہے ہوتے ہیں. مطلب ایک ہی بات کو الگ الگ مختلف ان کے بیانات ہوتے ہیں. تو اصل میں کیا ہے کہ ایصال ثواب ہے, پہلے بھی میں اس کی تفسیر کئی مرتبہ بتا چکا ہوں, مگر یہ کہ ویڈیو کے اوپر آپ لوگ چینل کے اوپر دیکھیں گے تو پلے لسٹ میں کہیں نہ کہیں آپ کو متفرقہ مسائل کے اندر اس میں معاملات جو ہے اور مل جائیں گے, زیادہ اگر جانکاری چاہیے تو. تو اس کے اندر طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اب یہ معلوم چل گیا کہ کوئی بھی ہم نیک عمل کریں گے اس کا ایصال ثواب ہم کسی کو بھی کر دیں گے, اس کو نیاز کہتے ہیں. اب نیک عمل آپ کو کیا آتا ہے وہ آپ اپنے خود غور کر لیجئے, جس کو جو نیک عمل آتا ہے وہ وہی کر کے اور ایصال ثواب کر دے. اس میں بہت سے لوگوں میں شبہ ہوتا ہے کہ دعا کا طریقہ کیا ہوتا ہے, تو اس کے لیے دیکھیں جنرل اور کامن سی بات میں بتاتا ہوں کہ جس شخص کو کیا آپ کو نیاز کرنی ہے, مثلا خواجہ غریب نواز کے نام کی نیاز کرنی ہے, تو آپ کیا کریں گے, کچھ بھی قرآن پاک سے پڑھیں. جن لوگوں کو نیاز دینا نہیں آتی ہے ان کو میں بتا رہا ہوں, قرآن پاک سے کچھ بھی پڑھیں. کچھ بھی سے مراد یہ کہ اگر آپ کو قرآن میں کچھ بھی نہیں آتا, یعنی سورہ بقرہ کی اول آخر آیتیں نہیں آتی یا دوسری کوئی آیتیں نہیں آتی, تو آپ کو 30ویں پارے کی آیتیں تو ضرور آتی ہوں گی. جیسے سورہ اخلاص کو لے لیں آپ, 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں, ٹھیک ہے, 12 کی توفیق نہیں ہے تو 3 مرتبہ پڑھ لیں, 1 مرتبہ پڑھ لیں. تو آپ کھانے کو آگے رکھ کے جو بھی قرآن جہاں سے بھی جتنی صورتیں آپ کو جیسی بھی یاد ہوں ترتیب سے پڑھ لیں. اگر نہیں یاد ہے ایک ہی صورت یاد ہے تو کافی, وہ بھی ہے وہ بھی پڑھ لیں. اب کسی نے مان لیجئے 12 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر لی, قل ھو اللہ احد پڑھ لیا, اب یہ چاہتا ہے کہ میں غریب نواز کی نیاز کروں, تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس طرح دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے قرآن پاک سے پڑھا اس میں جو قصدن سہفن غلطی ہو تو اس کو معاف کر کے مجھے آئندہ ہدایت کی توفیق دے, اور جو کچھ میں نے پڑھا اس سے تیری رحمت سے ملنے والا ثواب میں سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں, قبول فرما, اور ان کے وسیلے تمام مسلمانوں کو درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں, قبول فرما. یہ سب سے آسان ہے کہ نہ کسی کو کسی کے نام یاد کرنے کی ضرورت, حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کریں, ان کے وسیلے سے تمام ولیوں نبیوں کو شہیدوں کو اماموں کو پیروں کو سب کو پیش کریں, تمام مسلمانوں کو پیش کریں, قبول فرما. اور خصوصاً خواجہ غریب نماز کی بارگاہ میں پیش کرتی ہوں, قبول فرما, یا پیش کرتا ہوں, قبول فرما. تو یہ جس کا نام آپ خصوصاً میں لے لیں گے نا کہ یہ ایصال ثواب سب کو اور خاص
خاص طور سے ان کو، تو یہ ان کے نام کی نیاز ہو جائے گی، اور سب کا طریقہ کار بس یہی رہتا ہے۔ اب چاہے اس میں آپ کے گھر کے مرحوم ہو یا کوئی اولیاء اللہ ہو یا کوئی دوسری چیز ہو، اس کو اسالے ثواب کرنا ہو تو بس آپ ان کا خصوصاً میں نام لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب جیسے مثال اور ایک سمجھ لیجئے کہ اسی کو اعلیٰ حضرت کے نام کی فاتحہ دینی ہے اور اس کو طریقہ نہیں آتا کہ فاتحہ دینی کس طرح دینی ہے، کوئی بھی مٹھائی کا انتظام کرے کیونکہ بزرگوں کو میٹھا پسند ہوتا ہے اور میٹھا حضور علیہ السلام کو بھی پسند ہے، مسلمان میٹھا اور میٹھے کو پسند بھی رکھتا ہے، تو اس لیے وہ میٹھے کا انتظام کریں، جہاں نماز بچھائے، وضو وغیرہ کرے، اور اگر وضو نہیں ہے تو بنا وضو بھی کوئی اس میں اتنا سخت مسئلہ نہیں ہے، آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، کھانے کو آگے رکھیں، اگربتی جلا لیں، یہ سب چیزیں بہت اچھی ہیں کہ خوشبو اگربتی کی سونگھنا یہ بھی سنت ہے اور خوشبو اچھی بھی چیز ہے، تو وہ جلا لیں۔ پھر آپ سورہ اخلاص پڑھیں، تین بار پڑھ لیں، بار بار آپ کا دل کر رہا ہے 50 بار پڑھنے کا 50 بار پڑھ لیں، جتنی آپ کو توفیق ہے، آپ کو دل اور اندر سے چاہ رہا ہے کہ مجھے نیاز دینا آ گئی، اتنا آسان ہے، تو میں زیادہ سے زیادہ تو حقیقی بزرگان دین بھی خوش ہوں، اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھوں تو مجھے بھی دل کو سکون ملے، آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ اب اعلیٰ حضرت کی نیاز دینی ہے، آپ نے سورہ اخلاص شروع کر دی، قل ھو اللہ احد، آپ پڑھے جا رہے ہیں، جب تک آپ کا دل پڑھے جا رہے ہیں، بس آپ پڑھ چکے ہیں، اس کے بعد دعا کرنا ہے اللہ تعالیٰ، جو ابھی میں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا اس میں غلطی ہو تو تم مجھے ہدایت دے کہ میں اسے درست کروں، اپنے کرم سے اس کو درست کروا، اور جو کچھ میں نے پڑھا اس پہ جو تیری رحمت سے ثواب ہے وہ میں حضور علیہ السلام کو پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں، سارے بزرگوں کو، نبیوں کو، ولیوں کو پیش کرتی ہوں، اور خاص کر اس فاتحہ خانی کا جو انتظام ہے اس کا ثواب اعلیٰ حضرت کو خصوصاً پیش کرتی ہوں یا پیش کرتا ہوں، تو یہ اعلیٰ حضرت کی، تو جس کا آپ نام لیں گے نا خصوصاً اس کو، تو وہ اس کی طرف منسوب ہو جائے گی، تو یہ نیاز اس کے نام کی ہو جائے گی، باقی اسالے ثواب تو عموماً مسلمان سب ہی کو کرتے ہیں، تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اس میں مرد بھی کر سکتے ہیں، عورت بھی، اتنا آسان ہے، کوئی اتنا ہوا نہیں ہے کہ لوگوں نے پتہ نہیں کیا سمجھ رکھا ہے کہ وہ نیاز ہوگی تو پتہ نہیں اس میں الگ سے کوئی NCERT کی کتابوں کا کورس پڑھنا پڑے گا یا ادھر کوئی CBSE کا کوئی کتابوں کا کورس پڑھنا پڑے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، قرآن پاک پڑھنا ہے۔ اب اگر مان لیجئے کہ کوئی ایسا خوش نصیب ہے کہ بھائی اس کو قرآن مقدس کی سورہ اخلاص بھی نہیں آتی، مان لیجئے، تو میں سمجھتا ہوں کم از کم اس کو بسم اللہ شریف آتی ہوگی، بسم اللہ نہیں آتی تو سبحان اللہ تو شاید سبھی کو کہنا آتی ہوگی نا، تو تسبیح لے کے بیٹھ جائیں مصلے پہ، مصلے پہ کچھ کھانا لے کے بیٹھیں اور سبحان اللہ کی تسبیح پڑھ لیں، ایک بار، دو بار، تین بار، چار بار، پانچ بار، 500 تسبیح پڑھ لیں گے سبحان اللہ، تو یہ بھی ذکر ہے سبحان اللہ، اسی کو اسالے ثواب کر دیں، اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا ہے سبحان اللہ کی تسبیح، تیرا جو میں نے نام لیا اس پہ جو تیری رحمت سے ثواب ہے وہ میں سب کو پہنچاتا ہوں، حضور علیہ السلام کو اور تمام انبیاؤں کو، نبیوں کو، سب کو، سارے مسلمانوں کو، اور خاص کر میری والدہ جو انتقال کر گئی ان کو پہنچاتا ہوں، تو یہ آپ کی والدہ کی فاتحہ ہو گئی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ خود گھر میں فاتحہ دینا سیکھیں، کوئی اتنا سخت نہیں ہے کہ آپ جی ذرا سے کام کے لیے چل دیتے ہیں مسجد کی طرف، امام صاحب اب خالی نہیں ہوتے یا ہوتے نہیں تو پھر وہ بدگمانی امام صاحب آنے کو منع کر دیں گے، جی ابھی نہیں آ رہے تو یہ دیکھو نیاز میں نہیں آتے، ایسا نہیں ہوتا، ویسا نہیں ہوتا، کوئی اتنی دین کو سخت آپ لوگوں نے بنا لیا ہے خود اپنی نفسوں کی وجہ سے، اور کچھ ائمہ ایسے ہیں کہ جو امام حضرات ایسے ہیں کہ جو ایکسپلین نہیں کرتے عوام کو کہ یہ چیز کیا ہے، اس کا درجہ کیا ہے، اگر عوام کو صحیح طریقے سے طریقہ کار بتا دیا جائے کہ بھئی اس طرح کر لو یہ بھی نیاز ہو جائے گی، تو لوگوں کے لیے آسانیاں بھی ہو جائیں گی اور لوگ خود اس بات پر عمل کرنا سیکھیں گے، اور کم سے کم بد عقیدوں کو کہنے کا موقع بھی نہیں ملے گا کہ آپ لوگوں نے اس کو فرض واجب کر دیا کہ لوگ اس کے بغیر سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام نہیں ہوتا۔ اب ایسے بھی کیس دیکھنے کے لیے ملے کہ کوئی نیاز کا کھانا رکھ کے تیار ہے، اب وہ جب تک کوئی نیاز دینے آئے گا نہیں تو اس کھانے میں سے اس کو نکالیں گے نہیں، یعنی یہ کہ اس میں ہنڈیا میں چمچ نہیں ڈالیں گے کہ اس کھانے کو کوئی کھائے گا نہیں جب تک نیاز کسی بزرگ کی نہیں دلے گا، ابھی امام صاحب کو آنے میں لگ رہی ہے دیر، گھر میں سب موجود ہیں لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں نیاز دینا نہیں آتی، حالانکہ یہ کام مسلمان کے بچے کو آتا ہے، اگر بتا دیا جائے کہ بھائی جو قرآن یاد ہے اس کو پڑھ لو، نہیں آتا تو سبحان اللہ کی تسبیح پڑھ لو، بسم اللہ کی تسبیح پڑھ لو، اسی کو اسالے ثواب کر دو، بھائی اپنی والدہ کو میں یہ پڑھنے کے اسالے ثواب کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ قبول فرما، ہو گئی جی ان کی نیاز، کھانے کو کھاؤ پیو، اور ہنڈیا میں سے کھانے سے پہلے بھی نکال سکتے ہیں، تو یہ طریقہ کار اسلامی بہنیں بھی کر سکتی ہیں، اور ناپاکی کی حالت میں یہ نہیں ہوگی، میں پہلے بتا دوں، یعنی قرآن مقدس والی نہیں ہوگی، سبحان اللہ اور بسم اللہ کی تسبیح والی ہو جائے گی ناپاکی میں بھی سالے ثواب، تو اس کو تو آپ گھر میں بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں ہر جمعرات کو، کھانا بھی آگے رکھنا کوئی ضروری نہیں مگر رکھنا چاہیے، اور گھر میں پکا ہو، باہر سے منگایا ہو، آپ اس طریقے سے نیاز کریں، ایک دو دفعہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہمت کھل جائے گی، جتنا بھی آپ کو قرآن آتا ہو وہ پڑھ لیں، اچھا کسی کو اگر آخر کی 10 صورتیں یاد ہوں تو وہ 10 ہی صورتوں کو دہرا لے، بار بار اس کو پڑھے، ایک دفعہ پڑھ لے 10 صورتیں دوبارہ پڑھ لے دل چاہے تو، پھر اس کا اسالہ ثواب کر دے، اللہ تعالیٰ جو میں نے پڑھا اس کا ثواب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں میں پیش کرتا ہوں، قبول کر، ان کے صدقے میں سارے نبیوں کو، سارے ولیوں کو، اور سارے اماموں کو، تمام مسلمانوں کو، اور خاص کر میرے والد کو، یہ خاص کر میرے پیر صاحب کو، یہ خاص کر فلاں شخص کو پیش کرتا ہوں، پیش کرتی ہوں، وہ ہو گئی ان کی نیاز، جس کا نام خاص میں لے لیں گے اس کے نام کی وہ نیاز ہو جائے گی۔
اب یہ کہ گیارہویں شریف کی بھی یہی طریقہ کار ہے، بارہویں کا بھی یہی طریقہ کار ہے، کونڈوں کا بھی یہی ہے۔ ابھی تو مہینہ کونڈوں کا چل رہا ہے، اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ شاید آپ لوگوں تک یہ بات کونڈوں ہی کے مہینے میں پہنچ جائے، زیادہ بہتر ہے کہ کونڈوں کی نیاز بھی آپ خود دیں۔ اب اس میں امام جعفر صادق کی نیاز ہوتی ہے، تو لوگوں میں بدگمانی رہتی ہے کہ شاید اس میں کچھ عجیب ہی نیاز ہوتی ہوگی یا کچھ الگ پڑا جاتا، کوئی الگ بالکل کچھ نہیں ہے کسی کی نیاز کا، کوئی طریقہ کار فکس نہیں ہے شریعت میں کہ وہی پڑھا جائے گا تو نیاز ہوگی، اس کے خلاف نیاز نہیں ہو سکتی۔ جو میں نے بتایا بالکل اسی کو کر لیں آپ، مسلے پہ بیٹھے جو آتا ہے کونڈوں کی نیاز پہ۔ یہ کونڈوں کا بھی میں طریقہ کار بتاتا ہوں، کونڈوں کو آگے رکھیں اور جانماز بچھائیں، اگربتی وغیرہ سب بیٹھیں، دعا کریں اور اس کے بعد ایصال ثواب کریں، اس کے بعد دعا کریں۔ ایصال ثواب وہی ہے جتنی دیر آپ پڑھیں، آپ کو شوق آتا ہے کہ آدھے گھنٹے میں قرآن پڑھ سکتا ہوں، سورہ اخلاص پڑھ سکتا ہوں، سورہ فلق پڑھ سکتا ہوں، آدھے گھنٹے تک پڑھتے رہیں گی سورت، اس میں کیا ہے ثواب، تو اس میں بھی ملنا ہے۔ بسم اللہ پڑھ لیں، سبحان اللہ پڑھ لیں، کوئی بھی ذکر کر لیں، جو آپ تسبیح لے کے کرنا چاہیں وہ سب ذکر کریں، اور وہاں پہ یہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا اس دن کے صدقے وسیلے سے جو تم نے توفیق بخشی، اور گھر میں بچوں کو بھی لے کر بیٹھیں اور دوسروں کو بھی لے کر بیٹھیں جو گھر کے افراد ہیں، کہ ان کو طریقہ کار آ جائے کہ ہمارے باپ دادا گھر میں کس طریقے سے ایصال ثواب کیا کرتے تھے، فاتحہ کا طریقہ کار کیا ہے، یہ چیز آ جائے، ان کو بھی ساتھ لے کے بیٹھیں، ان کے سامنے تھوڑی بلند آواز سے پڑھیں، ان کو ایصال ثواب کرنا بتائیں کہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے یہ اس کا ثواب حضور علیہ السلام کو ہم پیش کرتے ہیں، قبول فرما اللہ تعالیٰ اور تمام نبیوں کو، ولیوں کو، اور خاص کر امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ جی امام جعفر کی ہو گئی نیاز، اب یہ کہ ابھی 15 تاریخ میں شاید ٹائم ہے، تو کونڈوں کی نیاز ممکن ہو 15 کو کریں، جہاں معروف ہو کہ 20 تاریخ میں تو اس کے اندر 20 تاریخ میں کریں، جیسا طریقہ کار ہو کریں۔ تو میں نے اس کو بالکل آسان سمجھا دیا کہ اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ نہیں کر سکتے، اسلامی بہنیں بھی کر سکتی ہیں۔ باہر سے کسی غیر مرد کو، امام کو گھر میں بلا کر ایصال ثواب کرنا، اور جہاں اسلامی بہنیں تنہا ہوں، پردے کی شرائط نہ پائے جاتے ہوں، وہاں مناسب یہ ہے کہ آپ ان کو بالکل نہ بلائیں۔ اگر ایسا معاملہ رہتا ہے کہ گھر میں آپ کے کوئی نیاز دینے والا ہی نہیں ہے، تو یہ جو میں نے بتایا یہ اسی کے لیے جس کے وہ نیاز دینے والا نہ ہو، خصوصاً اسلامی بہنیں کہ وہ باہر سے یا مدرسے سے طالب علم کو، اور ان کی عمر بھی بڑی ہوتی ہے، یعنی 15-20 سال سے عمر ہوتے ہیں گھر میں، اسلامی بہنیں بھی اکیلی ہوتی ہیں، پردے کا ماحول نہیں ہو پاتا، ایسے میں نیاز دینے کے لیے بلانا اور پھر بدنگاہی کے گناہ کے اندر مبتلا ہونا، یا اس کا پورا یقین رہنا کہ گناہ ضرور کہیں نہ کہیں امکان رہتا ہے، تو اس خرافات سے بچنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ خود نیاز دینا سیکھیں، گھر کے اندر نیاز کریں، باہر سے کسی غیر کو بلانے کی بالکل بھی اجازت نہیں اور بالکل بھی ضرورت نہیں۔ اگر پردے کی شرائط ہیں، آدمی بلا کے لاتا، الگ کمرہ ہے، الگ امام صاحب کو لاتے ہیں، بلاتے ہیں، بیٹھتے ہیں، وہ دوسری باتیں ہیں، ان کی طرف میں نہیں جا رہا، مگر یہ کہ جو میں بات سمجھانا چاہ رہا ہوں سب کے سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ باہر سے اس طرح نہ بلائیں۔ مرد حضرات بھی سختی کریں کہ بھائی خود عورتوں سے کہیں کہ وہ نیاز کرنا چاہیں تو کریں، دوسرے کو باہر سے کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ایسا کام نہیں جو مسلمان کو نہیں آتا، یعنی ذکر الہی بھی اگر مسلمان کو نہیں آتا تو پھر پتھر میں اصل لالے پرنوار